وہاں سمجھا جین جوڑا ہے جوڑا صدا جین تیرہ ہوں یہ جوڑا ہے جوڑا ہے تیرہ اوہی ہے جب کہ قدرت کے طرف منصب اس کے ملے نبی بارہ امام امام مگر معصوم خود عہد و منصب گوشت اٹھائے تھی اے معصوم تو نبی معصوم امام معصوم بسم اللہ چاہتے ہوئے کہ میں نے کتاب مخاشرت مخاشرت
انہی میں لکھے تو رسول پاک آئے ہو جناب صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پاک کے ماتم زوری باغری نہیں بھی رکھی بھئی رسول کو جمع کیوں بھلا بابا کرے انہی کے مانی نے کھا دیا رسول یہ جو مکہ جنت راضی نہیں تب اعلیٰ مریم جے استفانی گال جو کرے مریم جے چونڈی گال جو کرے آمد ہی نہیں وہ چونڈیا نا قرآن تو ہنگی گال جو کرے آپ مکھے نہ چاہو انہیں چاہاں ہی سواب جواب میں ہوئے ہو بابا مریم جی ہندی مانا بیدی شاہ رکھا دے ہو انہیں آیت دے ہو رسول سمجھی ہو دیت انہیں قرآن ہی گال بھی کرے ٹھیک رسول پر میں دنیا ہی ہو پہنگی عورت جی عورت جی سردار عالمین جی عورت جی قیامت بائی جی آیت میں اللہ بی بی مریم بیان کیا اس وقت بیان کیا انہ میں لفظ طہارت انہ آیت میں پاکاریت ہونا لیکن انما يريد الله الرجس اهل الارض لكم تطهيرا بدل امر النفس انكم رجس بانكم تعاكم الله رجسك ہر گندگی جو نالو ہر گندگی ہر گندگی جو ہوجائے کفر ہوجائے نفاق ہوجائے چوری ہوجائے چرکاری ہوجائے کور ہوجائے ملان ہوجائے دھوکو جتنی بھی گندی شے آ رجس رجس ٹھیک اللہ مولانا کے سب کے بعد رجس اللہ کے تو ماں بھی جس سے کہا کام تو بسم اللہ اللہ رجس دورا وہ معصوم ہے سبنی کے بچی آیا آئے کے تطہیر میں اے بھی اہل بیت اے بھی اہل بیت اے بھی ایک تمام دنیا میں نہ ہو نہ کو چاہتے ہو اہل بیت سبنی دار کے لیے چڑی بابا کہ تاکہ یہ سو نشانی کہ رب
قرآن کو بولیں صحیح کو یوتا ہے یہ جمعی کی نسو ہم نے کہا انا کون ہوگا کیا نہیں یہ کہانی نسو مہانے سوچے قرآن پاک کے لئے سورہ مبارکہ ایک تحریم میں اٹھار مصفہ سورہ تحریم یا نسائی فقط سفر قلوب و قرآن ان تصرح
Thank you.
Ramon to buy a product. Our Masuma, a Musayo Masumunya. Wow. And God, I is for the
Isa,
reason. Thank you.
یہ شہید آل محمد کی محبت رکھنے والا صحابہ انہیں جو مستورات انہیں جو دھاری ٹھیک انہیں جو پانیوں کمیشن چھاپ کر
اتنا نہیں ہے کو پوچھو جو کہا کہ یہ بات لکھی ہے جب ایک بڑی عمر تو بڑا نہیں تھا کہ وہ جو بہت ہے جو تو اپ ہر سے تے کام ہے تو اس کا نہیں تھا ہر شے موٹی زبان میں سٹنا مجھے بتا رہا ہوں کہ Oh,
Tosa,